اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے پارٹی ویئر کی, فینسی ویئر بھی بول سکتے ہیں اس کو, میکسی سٹائل ہوگا بلکہ ہے ہی میکسی. پہلے بھی اس کا والیوم لانچ کر چکے تھے. والیوم سے مراد ہے جسٹ ایک ایک سوٹ. آپ لوگوں میں سے زیادہ تر نے پہلے بھی یہ دیکھا ہوگا, لیکن اس ٹائم اس کی پرائس کچھ زیادہ تھی, اب بہت اچھی ڈسکاؤنٹ کر دی گئی ہے. فیس سوری ماڈل کا ہوگا بیسیکلی. یہ جتنا مال ہوتا تھا پہلے بھی آپ لوگوں کو بتا چکے ہیں کہ یہ کاپی کیا لیں اس کو, ہے تو ویسے کاپی ہی بولیں گے, لیکن ایک عرض یہ کرتا چلوں جہاں سے برانڈ بنوا رہے تھے یہ بھی اسی یونٹ سے ہی بنے ہوئے ہیں. اس کی اگر آپ نفاست دیکھیں نا بالفرض, اگر آپ قریب سے بھی دیکھیں, حمزہ بھائی اس کو قریب سے بھی دکھائیں, اس کی نفاست کام بہت بہترین ہوتا ہے. وجہ کیا ہے کہ جہاں سے برانڈ ہو رہا ہے وہیں سے یہ ہوا ہوا ہے, جس وجہ سے اس کے اوپر نفاست بہت بہترین آئی ہوئی. ایکسپینسو تو ہوتا ہے, یہ نہیں کہ نہیں. ایکسپینسو سے مراد یہ کہ جو ادارے اتنی نفاست سے کام کرتے ہیں نا وہ چارجز کچھ زیادہ ہی لیتے ہیں, لیکن کام بھی اچھا ہوتا ہے. اب یہ اگر میکسی دکھا دی جائے, پہلے تو اس کی وتھ دکھا دیں. بالفرض اتنی اس کی وتھ ہوگی, مطلب چوڑائی اتنی ہے. میکسی ہے ایزیلی, اگر میں اپنے ساتھ پہ لگاؤں تو میں بھی یہ یہاں تک تو میرے بھی آ جائے, لیکن میرے خیال سے ہاف باڈی ہوتی ہے میکسی سٹائل جو بھی ہو. اس کی میجرمنٹ تقریباً 4 میٹر پہ ہوگی. اس کو اگر اوپن کر کے ہم دکھا دیں تو یہ اس کی جی میجرمنٹ آ جائے گی. اب یہ ہم نے اوپن کر کے دکھائی ہے, اگر آپ ادھر سے دیکھیں گے تو یہ جی اس کی, یہ صرف ایک میکسی کا پیس ہے. تقریباً 4 میٹر تو مسٹ ہو گیا, میں بھی اس سے کچھ زیادہ ہو, آلموسٹ 4 میٹر بولیں گے. اب اس کے اوپر کام ہونا کروانا, پہلے تو یہ بھی عرض کر دوں ہم نے آلریڈی بہت مناسب پرائس میں لانچ کیے تھے. وجہ کیا تھی, اس سال یہ ہمارا فرسٹ ایکسپیرینس تھا اس طرح کی کیٹاگری میں, اور یہ جس کے اوپر کام ہے اس کو راؤ سلک رامبن بولتے ہیں, اچھا کام ہے. یہ تو ہوگی جی اس کی میکسی. یہ اس کی باڈی آ جائے گی, جس کو جیکٹ غالباً کہہ سکتے ہیں یا اپر باڈی بولیں گے, یہ اس کی آ جائے گی. مطلب یہ بھی فلی امبرائڈیڈ ہوگی, سیکونس ورک ہے. یہ راؤ سلک پہ نہیں ہے, یہ بیمبر یا جس کو شفون بولتے ہیں. آلموسٹ یہ 30 نمبر تھی جس کے اوپر یہ کام کروایا گیا تھا. اسی کے ساتھ ہی اگر آپ اس کو دیکھیں گے, یہ اس کے بازو آ جائیں گے. بازو بھی دونوں, مطلب دو جو سلیوس ہوں گے یہ اس انداز سے آ جائیں گے, یہ بازوؤں کے پیچ آ جائیں گے, یہ اس کے دونوں بازو آ جائیں گے. بازوؤں کے اوپر بھی اگر آپ کام دیکھیں گے تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا, کافی ہیوی کام ہے, امبرائڈڈ ہے. انشاءاللہ کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں تھا, کام پر بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اگر آپ تصویر میں دیکھیں گے پھر آپ کو دوبارہ دکھا دیتے ہیں. یہ سارا جو نظر آ رہا ہے نا, یہ ساری وہی اسی انداز سے امبرائڈڈ تھی. دوپٹہ اس کا پلین تھا, سائڈ بارڈر بنے ہوئے ہیں جو ہم بھی آپ کو دکھائیں گے, اس کے بھی سائڈ بارڈر ہوں گے. پرائس ریئل کی میرے خیال سے 19,500 تھی. ہم نے جب پہلے لانچ کیا تھا تقریباً 4,750 میں لانچ کر دیا تھا, اب پرائس اور بھی کم ہو گئی. پہلے بھی عرض کر چکے ہیں ایک دو ویڈیوز میں, اب ہم انشاءاللہ جو بھی ونٹر کا سٹارٹ ہو جانا کلوزنگ پہ جا رہے ہیں تو جو کم سے کم, پہلے بھی ویسے اس کی پرائس پہلے بھی بہت مناسب تھی. دیکھیں مختصر یہی کہ آپ کم سے کم بازار وزٹ ضرور کریں, آپ کو اندازہ خود ہی ہو جائے گا کہ 4,750 میں ایسی کوالٹی ملتی ہے تو ہمیں بھی بتائیے گا. انشاءاللہ نہیں ملے گی. یہ جس کا دوپٹہ آ جائے گا, دوپٹہ آپ دیکھیں گے بالکل پلین ہے, لیکن اب یہ اوپن نہیں کریں گے کیونکہ یہ سارے پیچز اسی کے ہیں, یہ ویلوٹ پر ہیں تو یہ 4 سائڈ بارڈر بن جائیں گے. یہ ویلوٹ ہے, ویلوٹ پہ یہ ساتھ امبرائڈڈ ہے. سیم جس طرح ادھر دیکھیں گے نا تصویر پہ, دوبارہ دکھاتے ہیں, وہی بارڈر بنا ہوگا, وہی اس کے اوپر لگے گا. اب آپ دیکھیں گے اس پہ 2 لیسیں لگی ہوئی ہیں, ایک وہ والی تھی ایک یہ والی. یہ بھی دیکھیں نا لکھا ہوا دوپٹہ 4 سائڈ لیس, تو یہ بھی کٹنگ کر کے آئے گی, یہ ایک ایک آئے گی, اس کے بعد یہ والی لگے گی.
सो पहले मतलब आप इसको समझ लें, ये लगी है उसके बाद ये लगी है। वैसे जो स्टिच करते हैं उनको आइडिया है पहले ये लगेगी उसके बाद ये वाली लगेगी लेस, मतलब उसी अंदाज से ही बना हुआ है। ये भी बाजुओं की लेस आ जाएगी उसके आगे, जो पहले आपको बाजू दिखाए थे उसके आगे। अच्छा, दूसरी बात यह है कि ये सारी वेलवेट पे है, जितनी लेसें बनी हुई है ना वो वेलवेट पे हैं, ब्रांड ने भी वेलवेट पे बनाई थी और ये भी वेलवेट पर ही है। इसके बाद ये वाली लेस आ जाएगी। अब इसकी भी अगर आप लेंथ देखेंगे आपको दिखा देते हैं, देखें दाम बहुत ज्यादा था और एक्सपेंसिव होता है, लेकिन प्राइस फ्रेंकली स्पीकिंग इंतहाई मुनासिब रखी गई थी। अब इसको पैच को देखें तो ये एक पैच इतना बन जाएगा, मतलब इसका फ्रंट और बैक दोनों का पैच आप बोल सकते हैं जो मैक्सी के यूज होगा। इसके बाद ये अटल साथ आ जाएगी जिसको आप स्लिप भी बोलते हैं, लाइनिंग भी जिसको बोलेंगे ये आ जाएगी, और साथ ही ट्राउजर का फैब्रिक भी, मतलब शलवार का जो नीचे यूज होगा वो भी दिया गया है। मुख्तसर यही कि अगर आप ये कंप्लीट लेते हैं, मतलब होते ही हमारा कंप्लीट सूट है, आपको बाजार से हमारे ख्याल से सिवाय नलकी के कुछ भी नहीं लेना पड़ेगा, मेरा ख्याल है। बाकी वल्ला आलम जी, कंप्लीट एक्सेसरी साथ है, लाइनिंग इसके साथ है, ट्राउजर इसके साथ होगा। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। अब जो प्राइस रखी गई है इंक्लूडिंग कुरियर चार्जेस के ऑल ओवर पाकिस्तान, ये होगी सिर्फ और सिर्फ 4,250 ₹500 हमने लेस कर दी है। देखें बात फिर वही आ जाएगी कि 4,750 भी इंतहाई मुनासिब तरीन प्राइस थी, उसमें भी आप बाजार जरूर चेक करें। ये तो हमने अब लॉन्च किया ना 4,250 में, लेकिन आप फिर भी कंफर्मेशन करने के लिए बाजार जरूर विजिट कीजिएगा और चेक भी कीजिएगा आया कि इस तरह की क्वालिटी इस रेट पे मिल रही है। उम्मीद है वीडियो की समझ लाई होगी, क्वालिटी बेहतरीन है, प्राइस इंतहाई मुनासिब तरीन है, ऑलमोस्ट जो हमारा मार्जिन था वो ऑलमोस्ट एंडिंग है, तो ये इसी में ही आ गया। अब आपको मिलेगा 4,250 में ये एक मैक्सी लो होगी। कोरियर चार्जेस इसी में ही ऐड होंगे, मतलब ये कि आपको इंक्लूडिंग कोरियर चार्जेस के 4,250 में मिलेगी ये एक मैक्सी। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।